سموگ حادثات میں انسانی اموات کا سبب، سموگ کے نقصانات سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ اس حوالہ سے گجرات پیٹرولنگ پولیس نے احسن اقدام اٹھایا ہے۔ ڈی ایس پی پیٹرولنگ گجرات آفتاب احمد بٹ کی زیر نگرانی فتح پور پیٹرولنگ چیک پوسٹ کے انچارج سب انسپیکٹر کاشف رضا اور محرر سید جعفر عباس کی قیادت میں پیٹرولنگ پولیس فتح پور نے شہریوں اور سکول کے طلبہ کے ساتھ سموگ سے بچاؤ کے لیے آگاہی مہم کا آغاز کر دیا۔ سموگ سے بچاؤ کے لیے خصوصی واقع کا بھی اہتمام کیا گیا۔ آگاہی اور بچاؤ کے پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ انچارج فتح پور پیٹرولنگ چوکی ایس آئی کاشف رضا اور محرر سید جعفر عباس کی سموگ سے بچاؤ کی آگاہی مہم پر شہریوں اور اہل علاقہ نے ڈی ایس پی پیٹرولنگ آفتاب احمد بٹ کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔